أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین پروگرام ذوق نعت کے ساتھ آپ کی میزبان ڈاکٹر یسرا خان حاضر خدمت ہے اور امید کرتی ہوں کہ آپ سبھی خیریت سے ہوں گے ناظرین اللہ رب العزت کا احسان اللہ رب العزت کا بہت بہت کرم کہ اللہ پاک نے ایک اور پیارا اسلامی مہینہ ہمیں نوازا جسے ہم اللہ رب العزت کی نعمت کہتے ہیں ایک ایسا مہینہ کہ جس میں اللہ رب العزت کی جانب سے رحمتوں کی چھما چھم برسات ہو رہی ہے ہر مہینہ ہی ہر دن ہی ناظرین یقیناً اللہ رب العزت کو راضی کر لینے کے لیے اسے منا لینے کے لیے بہت خاص ہوا کرتا ہے لیکن کچھ ایام ایسے ہیں کہ جن میں ہم خصوصی طور پر جب اللہ رب العزت کی بارگاہ ہمیں اپنی تمام تر خواہشات کا اظہار کرتے ہیں اللہ کو پکارتے ہیں تو وہ پکار ہماری اللہ رب العزت نہ صرف سنتا ہے بلکہ ہمارا پکارنا بھی رب تبارک و تعالیٰ کو بے حد پسند آتا ہے انہی دنوں میں ایک خاص دن ناظرین جس کا ہر اہل ایمان کو انتظار ہوتا ہے کیونکہ اس مہینے میں ہمیں وہ شب مل جاتی ہے کہ جس میں اللہ رب العزت کے پیارے حبیب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ یہ وہ رات ہے یہ وہ شب ہے کہ جس میں اللہ رب العزت تمام عالم کے مسلمانوں تمام انسانوں کے گناہوں کو اس قدر معاف فرماتا ہے کہ ہمارے گناہ سے بھی زیادہ ہے میرے آقا کی رحمت جس قدر ہے اللہ رب العزت کا کرم اس سے بھی کئی زیادہ ہے اللہ رب العزت نے یہ رات ہمیں عطا فرمائی جسے ہم شب برات کہتے ہیں گناہوں سے جہنم سے بچنے کے لیے یہ رات اللہ رب العزت کی جانب سے ایک بہت بڑا تحفہ ہے ناظرین کیونکہ ہم آہستہ آہستہ اس رات کے نزدیک جا رہے ہیں تو آج ذوق نعت میں ہم خصوصی طور پر اسی رات کا اسی شب کا ذکر کریں گے اس کی اہمیت اس کی فضیلت کے حوالے سے آپ ARY QTV پر جانتے رہیں گے لیکن آج ہم دعائیہ کلام خصوصی طور پر شامل کرنے کی کوشش کریں گے آئیے نظر ڈالتے ہیں کہ آج کی جو پلے لسٹ ترتیب دی گئی ہے اس میں کون کون سے کلام شامل ہیں آج کی پلے لسٹ کا پہلا کلام حمد باری تعالی وہ خدائے لم یزل زبی مسعود صاحب کی آواز میں جس کا کوڈ ہے 1931 1932 کوڈ کے ساتھ لسٹ میں موجود نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نسیمہ جانب بتھا گزر کن پڑھنے والے ثنا خواہ سرور نقشبندی مرغوب احمد حمدانی افضل نوشاہی اور اختر قریشی اگلا کلام 1933 کوڈ کے ساتھ صدیق اسماعیل صاحب کی پڑھی ہوئی مناجات کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں اگلا کلام 1934 کوڈ کے ساتھ شب برات عامر فیاضی صاحب کی آواز میں مناجات اگلا کلام فیصل حسن نقشبندی صاحب کی آواز میں ایک اور مناجات بندے ایک بار کر لے توبہ جس کا کوڈ ہے 1935 1936 کوڈ کے ساتھ لسٹ میں موجود خوریہ فہیم صاحبہ کی پڑھی ہوئی مناجات کب گناہوں سے کنارہ کروں گا یارب اگلا کلام 1937 اس کا کوڈ ثنا خواں سعید ہاشمی صاحب اور اس کلام کا ٹائٹل ہے باغ بہار دنیا چند روز اگلا کلام پروفیسر عبدالرؤف روفی صاحب کی آواز میں مناجات آمین ثم آمین اس کا ٹائٹل اور کوڈ ہے 1938 1939 کوڈ اگر آپ ڈائل کریں گے تو اس پر ہمارے پاس موجود ہے مناجات محمود الحسن اشرفی صاحب کی آواز میں توبہ قبول ہو میری توبہ قبول ہو اور اسی کے ساتھ آج کی پلے لسٹ کا لاسٹ کلام یا خدا سن لے دعائیں سہارا اعظم صاحبہ کی آواز میں مناجات اور کوڈ 1940 جی تو ناظرین یہ ہے آج کی پلے لسٹ اور اس کو ترتیب دینے میں ہماری کانٹینٹ ٹیم کو آپ کی بھرپور سپورٹ حاصل رہی ہمیشہ ہی جو کلام آپ اپنی فرمائشوں میں ہم تک پہنچاتے ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کو پروگرام کا حصہ ضرور بنائیں آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں جڑ سکیں گے شامل ہو سکیں گے بذریعہ کال بذریعہ ووٹ بذریعہ ای میلز آپ کال کیا کرتے ہیں ہمارے لائیو کالنگ نمبر پر جو ٹیلی ویژن اسکرین پر دکھایا جاتا ہے اگر آپ ووٹ کرنا پسند کریں تو آپ اپنے رائٹ میسج میں جائیں گے ٹائپ کریں گے ZN اسپیس اپنے پسندیدہ کلام کا کوٹ اپنے اور اپنے شہر کے نام کے ساتھ بھیج دیجیے گا 4646 پر اس کے علاوہ اگر آپ چاہیں تو ہمیں ای میل کر سکتے ہیں zauq-e-naat@arytv.tv پر آئیے کرتے ہیں پروگرام کا باقاعدہ آغاز اور آغاز کر رہے ہیں حمد باری تعالیٰ کے ساتھ اللہ رب العزت کا بابر کا ذکر پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں جناب سید زبیب مسعود صاحب
خدائے لم یزل وہ مالک کون و مکان, جس گھڑی کرنے لگوں میں خوبیاں اس کی بیان, لفظ کے سارے کریمے بھول جاتی ہے زبان, وہ خدائے لم یزل وہ مالک کون و مکان. یہ برستی بارشیں یہ گنگناتی وادیاں, یہ برستی بارشیں یہ گنگناتی وادیاں, وہ خدائے لم یزل وہ مالک کون و مکان. دست نقش گر کا نقش ہے یہ کائنات, کیا شجر اور کیا حجر اور کیا پرندے کیا نبات, کیا شجر اور کیا حجر اور کیا پرندے کیا نبات, وہ ہواؤں موسموں کا منظروں کا بادشاہ. چھائی ہوئی ہے اس کی رحمت کی گھٹا, شکر اس کا اس نے رکھا ہے عطا کا سلسلہ, شکر اس کا اس نے رکھا ہے عطا کا سلسلہ, وہ خدائے لم یزل وہ مالک کون و مکان. سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین آپ سن رہے تھے اپنی پسندیدہ ہم جناب سید ربیع مسعود صاحب کی آواز میں, بہت خوبصورت انداز, پیارا لہن اللہ رب العزت نے آپ کو اس سے نوازا ہے, اور نہ صرف آپ بلکہ ماشاء اللہ جتنے بھی ثناء خوانوں کو آپ سنتے ہیں آر وائی کیو ٹی وی پر, وہ تمام ہی بہت منفرد اور بہت خاص ہے. اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پروگرام ذوق نعت ذکر خیر البشر احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک خاص ذریعہ ہے, جس میں آپ چاہیں تو اپنی پسندیدہ نعتیں کلام مناجات بھی سنا کرتے ہیں. آج ہم شب برات کیونکہ نزدیک ہے اسی کے مناسبت سے خصوصی پروگرام پیش کر رہے ہیں. کلام کچھ ایسے دعائیہ بھی پروگرام کا حصہ ہوں گے, آپ اس کی فرمائش کر سکیں گے, لیکن فی الوقت ہم شامل کر رہے ہیں ایک بہت خوبصورت سا کلام, اور پڑھنے والے ثناء خواں ایک دو نہیں بلکہ کئی آپ کے پسندیدہ ثناء خوانوں کو آپ اس میں دیکھیں گے, ان کو نعت ادا کرتے ہوئے سنیں گے. نعت کا ٹائٹل ہے نسیمہ جانب بدخواہ گزر کن, آپ نے 115 ووٹ سے نوازا ہے, آئیے مل کر بہت محبت اور عقیدت کے ساتھ سنا کرتے ہیں. جانے بے بت گزر کن نسیما جانے بے بت گزر کن نسیما تم دراجہ
بشر کن نسیما جانے بے بتہا گزر کن تو ہی سلطان عالم یا نظر کن نسیما جانے بے بتہا گزر کن سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے پیارے آقا کی رحمت, آپ کا کرم, آپ کی محبت تمام کے لیے عام ہے, اور اسی لیے اللہ رب العزت نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. اور جب ہم بات کرتے ہیں انسانوں کی, یقیناً ہم اشرف المخلوقات ہیں. اللہ رب العزت نے ہم سے بے پناہ محبت کی ہے, اللہ رب العزت ہمیں بے پناہ نعمتوں سے نوازتا ہے. یہ وہ نعمتیں ہیں جن کا کبھی سوال نہیں کیا کرتا, بس نوازتا چلا جاتا ہے, احسان نہیں جتاتا. لیکن ایک لمحے بھر کے لیے ہم رک ضرور جاتے ہیں ناظرین, کہ ہمارے گناہ اتنے ہو گئے ہیں, کہیں ہمارا رب ہم سے خفا نہ ہو جائے, ناراض نہ ہو جائے. معلوم ہوتا ہے کہ اس نے تو توبہ کے دروازے کھول رکھے ہیں. کیا یہ کرم سے یا یہ رحمت سے یا نعمت سے کم بات ہے؟ یہ میرا رب کا کرم ہے جو تمام سال ہر لمحہ ہم سب پر یوں ہی برس رہا ہے. ایک بہت خوبصورت کلام ناظرین جناب فیصل حسن نقشبندی صاحب نے ادا کیا, بندے ایک بار کر لے توبہ. اور جب ہم ووٹس کی بات کرتے ہیں تو ماشاءاللہ آپ نے 198 ماشاءاللہ ووٹ سے نواز بھی دیا ہے. تو اسی طرح محبتوں سے نوازتے جائیے. اور مناجات ہیں, دعائیہ کلام ہے, اللہ کا ذکر ہے. آئیے مل کر بہت بادب ہو کر سنتے بھی ہیں اور اپنی بھی تمام دعائیں بارگاہ رب العزت میں پیش کر دیتے ہیں. شاد کرے گا ایک بار کر لے توبہ, ایک بار کر لے توبہ بندے, ایک بار کر لے توبہ. یا اللہ ہو یا رحمان توبہ توبہ, یا رحیم ہو یا کریم توبہ توبہ, یا غفور ہو یا شکور توبہ توبہ. ہوگی خطا معاف کے رحمان ہے خطا معاف کے رحمان ہے غزا. عالم کا رب ہے خالق انسان ہے غزا, عالم کا رب ہے خالق انسان ہے غزا. کر لے توبہ, یا اللہ ہو یا رحمان توبہ توبہ, یا رحیم ہو یا کریم توبہ توبہ, یا غفور ہو یا شکور توبہ توبہ. امت کی رہبری کے لیے مصطفیٰ دیا, امت کی رہبری کے لیے مصطفیٰ دیا. جس نے فلاح و خیر کا راستہ بتا دیا, جس نے فلاح و خیر کا راستہ بتا دیا. توبہ کے بعد خلد کا مژدہ سنا دیا, توبہ کے بعد خلد کا مژدہ سنا دیا. کر لے توبہ بندے, ایک بار کر لے توبہ, یا اللہ ہو یا رحمان.
सुबहानअल्लाह सुबहानअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से नाज़रीन हम बेशुमार दुआएं करते हैं और हर दुआ के बाद ये दुआ भी करते हैं कि अल्लाह पाक हमारी दुआओं को कबूल फरमाए, मोहर कबूलियत से नवाज दे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेशक उसके ख़जानों में कोई कमी नहीं है। हम उससे कतरा मांगते हैं, वो हमें दरिया अता फरमाता है। हम गुनाह करते चले जाते हैं, वो हमें माफ़ी मांगने के बार बार मौक़े अता करता चला जाता है। क्या ये आने वाले अयाम, ये खुसूसी महीने या आगे हमें बहुत प्यारा महीना माह रमज़ान मुबारक हासिल होने जा रहा है, क्या ये रहमत से नेमत से कम है? मालूम होता है नहीं। यहाँ बात कर लें उस प्यारे महीने की जो गुज़र रहा है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से हमें अता हुआ। ये महीना किसका महीना है? इसको मेरे आका ने अपना महीना कहा कि ये मेरा महीना है। मेरे आका रहमतुल्लिल आलमीन तो इस महीने ने भी अपने दामन में अपने सीने में रहमत ही रहमत को समाये हुआ है। आइए नाज़रीन इसी प्यारे मौके पर हम एक खूबसूरत सा कलाम शामिल करते हैं जिसमें जिक्र आमीन सुम्मा आमीन का है और ये वो आमीन है जो हम अपनी हर एक नेक दुआ पर किया करते हैं। प्रोफेसर अब्दुल रऊफ़ रूफ़ी साहब ने बहुत मोहब्बत और अकीदत के साथ अदा किया है और आपने इतना पसंद किया कि 249 वोट्स अब तक आप पहुँचा चुके हैं। आइए शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम ज़ौक़े नात में। आका की सुन्नतों पर चला या रब्बुल आलमीन, आमीन सुम्मा आमीन, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। रोजा नमाज ना हो कजा Ya Rabbul Alameen, Ameen Summa Ya Ameen, Ameen Allahumma Ya Ameen। Malik Mere, Khalik Mere, Jab Aaye Haj Ka Mahina, कबूल तो सबकी दुआ या रब्बुल आलमीन, आमीन सुम्मा आमीन, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। रोजा नमाज ना हो कजा Ya Rabbul Alameen, Ameen Summa Ya Ameen, Ameen Allahumma Ya Ameen। Jin pe tu razi ho gaya, jin pe tere ikram पर तेरा फजल हुआ, जिन पे तेरे इनाम है, हमको उनकी राह पे चला या रब्बुल आलमीन, आमीन सुम्मा आमीन, आमीन अल्लाहुम्मा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं प्रोग्राम ज़ौक़े नात आपकी मेज़बान युसरा खान के साथ। और नाज़रीन हमेशा की तरह आज भी हमारी भरपूर कोशिश है कि एक ऐसा प्रोग्राम आप अपने टेलीविज़न स्क्रीन्स पर मुलाहिज़ा फरमाएं या ARY QTV पर मुलाहिज़ा फरमाएं कि जिसको सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो, आपका ख़ुद भी दिल चाहे कि आप जिक्र में शामिल हो जाएं। और आज खसूसी तौर पर हम शबे बरात की मुनासबत से ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं जिसकी आमद आमद है एक ऐसी प्यारी रात के जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबीला बनी कल्ब की भेड़ों के बालों से ज़्यादा
تعداد میں لوگوں کے گناہوں کو بخش دیتا ہے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ میرا آپ کا ہم سب کا نام ان خوش نصیب لوگوں میں ہو کہ جن کو اس شب گناہگاروں کے فہرست سے نکال کر نیکوکاروں کے فہرست میں داخل کر دیا جائے گا, جہنم سے نکال کر جنت کی جانب قدم بڑھانے والوں میں جنہیں شامل کر دیا جائے گا. اسی سلسلے میں ناظرین ہمارے ساتھ جڑ جاتے ہیں بذریعہ کال, ووٹ, ای میلز. اس وقت بھی ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں, یہ جان لیتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے کہاں سے جناب؟ میں سائرہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. سائرہ خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو, کیا کہیں گی؟ ماشاءاللہ سے آج کا پروگرام بہت ہی اسپیشل ہے سب کے لیے اور بہت اچھا لگ رہا ہے. آپ جو شب برات کے حوالے سے جو مناجات شامل کر رہی ہیں پروگرام میں, بہت اچھا لگ رہا ہے. میری بھی فرمائش ہے آپ سے. جی فرمائیے. جی کرم مانگتا ہوں, عطا مانگتا ہوں صدیق اسماعیل صاحب کی آواز میں. بالکل آپ کی فرمائش مجھ تک پہنچ گئی ہے, بے حد شکریہ سائرہ. آپ پروگرام میں شامل ہوئیں, نہ صرف پروگرام ملاحظہ فرما رہی ہیں بلکہ اپنی فرمائش بھی ہم تک پہنچا دی ہے. ناظرین آئیے شامل کرتے ہیں یہی دعائیہ کلام جو یقیناً دنیا بھر میں بہت مشہور ہے, پڑھا جاتا ہے, سب لوگ اپنے اپنے انداز میں ادا کرتے ہیں بہت عقیدت کے ساتھ. اور جب آپ کے پسندیدہ ثنا خواں کی آواز ہو تو یقیناً آپ کی فرمائشیں بھی بھرپور آنے لگتی ہیں. اور یہی سلسلہ جاری ہے, شامل کر رہے ہیں یہ خوبصورت مناجات, کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں, کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں, الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں. عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ, عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ, دکھا دے الہی رحیمی کا صدقہ. نہ مانگوں گا تجھ سے تو مانگوں گا کس سے, تیرا ہوں میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں, کرم سے دعا مانگتا ہوں, تیری بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں مریض گناہ ہیں, شفا مانگتے سے, شہنشاہ ولی انبیاء مانگتے ہیں, کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں, الہی تجھ سے دعا مانگتا ہوں.
سبحان اللہ. ناظرین اللہ رب العزت سے جتنی بھی دعائیں ہم کرتے ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جب جب ہم اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں تو صرف ایک اہتمام ضروری ہے, اور وہ اہتمام یہ کہ آپ کا دل جانتا ہو, آپ کا ذہن اس بات پر ایمان رکھتا ہو کہ آپ جو بھی دعا مانگ رہے ہیں جتنی بھی بڑی شے کیوں نہ ہو اللہ رب العزت بے شک نوازنے والا ہے, وہ سب کچھ عطا فرماتا ہے. اس ایمان اس یقین کے ساتھ مانگیں گے تو بے شک جھولیاں خالی نہیں رہتی. اس سلسلے میں سفر میں ناظرین شامل کر رہے ہیں کالر کو, جانتے ہیں کون اور کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے جناب؟ میں معروف بات کر رہی ہوں کراچی سے. معروف صاحبہ خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو, کیا کہنا چاہیں گی؟ شبازی ماشاء اللہ سے آپ کا پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے اور شب برات کی آمد آمد ہے. یا اللہ پاک ہمارے ساتھ ہم سب کے گناہ معاف فرمائے. آمین اللہم آمین. آپ کو فرمائش کریں گی آپ؟ جی بالکل, میری فرمائش یہ ہے کہ شب برات عامر فیاضی کی آواز میں سنوا دیں. بالکل, بہت شکریہ آپ نے کال کی, اتنی فرمائش ہم تک پہنچائی. جناب عامر فیاضی صاحب کی پڑھی ہوئی یہ خوبصورت مناجات ہے اور ذکر شب برات ہے, آئیے شامل کر لیتے ہیں پروگرام ذوق نعت. اللہ کی طرف سے برات کی رات ہے, اللہ کی طرف سے برات کی رات ہے, یعنی رحمت کی رات ہے. شب برات سجدہ گزار بندوں کے ہوتا ہے وہ قریب, سجدہ گزار بندوں کے ہوتا ہے وہ قریب, اللہ کے حضور عبادت کی رات ہے. شب برات ہوتا ہے آسمان سے فرشتوں کا جو نزول, ہوتا ہے آسمان سے فرشتوں کا جو نزول, اہل برکت کی رات ہے. شب برات خود آسمان دنیا پہ آ جاتا ہے خدا, خود آسمان دنیا پہ آ جاتا ہے خدا, بخشش کی مغفرت کی عنایت کی رات ہے. شب برات ملتا ہے نیکیوں کا ہزاروں گنا ثواب, ملتا ہے نیکیوں کا ہزاروں گنا ثواب, قسمت کی رات ہے. شب برات جو مانگنا گے مانگو مگر التجا کے ساتھ, جو مانگنا گے مانگو مگر التجا کے ساتھ, اے مہر ہر دعا کی اجابت کی رات ہے. شب برات اللہ کی طرف سے برات کی رات ہے, اللہ کی طرف سے برات کی رات ہے, یعنی گناہ گاروں پہ رحمت کی رات ہے. سبحان اللہ اللہ رب العزت سے بے شمار دعائیں مانگتے ہوئے ناظرین ہمارے شب و روز گزر جاتے ہیں. اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ انسان اتنا اجلت پسند ہے کہ صبح دعا مانگتا ہے اور اس کا جی چاہتا ہے کہ شام تک وہ دعا پوری ہو جائے, لیکن اللہ رب العزت جب بھی ہمیں کچھ عطا فرماتا ہے اس میں ہمارے لیے بہتری ہوتی ہے. اگر ہمیں انتظار کرنا پڑ رہا ہے تو ناظرین اس صبر میں بھی کوئی نہ کوئی مصلحت ہے, اللہ رب العزت ہمیں کچھ بہتر عطا فرمانا چاہتا ہے.
تو یہ صبر کبھی کبھی بلکہ ہمیشہ ہی ہماری آزمائش ہوا کرتا ہے. اللہ رب العزت پر یقین رکھیے اور ایسے ایام جو ہمیں میسر آتے ہیں جیسے شب برات, ان میں سے ایک بہت خوبصورت موقع ہوگا اپنے گناہوں کو بخشوانے کا, تو اس کو اپنے ہاتھوں سے جانے نہ دیں بلکہ اس کو تھامنے کی کوشش کیجیے. آئیے جانتے ہیں ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر کون موجود ہے. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے؟ میں سدرہ بات کر رہی ہوں, حیدرآباد سے. سدرہ خوش آمدید, کیا کہیں گی؟ ماشاء اللہ سے آپ کا پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے, میں ہر پروگرام دیکھتی ہوں آپ کا ضرور, اور ماشاء اللہ سے شب رات کا بھی بہت اچھا پروگرام کر رہی ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اچھا, ہم نے بہت سارے کلام آج شامل کیے ہیں, پلے لسٹ موجود ہے, اس میں کوئی ایسا کلام جو آپ سننا پسند کریں؟ جی جی بالکل, سب گناہوں سے توبہ میں کروں گا, سوریہ فہیم کی آواز سنوا دیجیے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ, آپ نے کال کی, اپنی فرمائش ہم تک پہنچائی ہے. ہوئے فہیم صاحبہ کی پڑھی ہوئی یہ مناجات ہے ناظرین, کب گناہوں سے کنارہ میں کروں گا یا رب. بے شک اللہ رب العزت موقع عطا فرمانے والا ہے, یہ بھی ہمیں دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ پاک ہمیں ایسے مواقع عطا فرمائے کہ ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگیں, کیونکہ یہ بھی بہت بڑی سعادت کی بات ہے کہ ہمیں یہ توفیق حاصل ہو جائے کہ اپنے گناہوں کو گناہ مان کر سمجھ کر اللہ کے حضور اپنے اس پیشانی کو, اس سر کو خم کر دیں. آئیے شامل کرتے ہیں ہوئے فہیم صاحبہ کی پیاری آواز میں یہی مناجات. یا رب کب گناہوں سے کنارہ میں کروں گا, یا رب کب کب اے میرے اللہ بنوں گا, یا رب کب گناہوں کے مرض سے میں شفا پا کب گناہوں کے مرض سے میں شفا پاؤں گا کب میں بیمار مدینے کا بنوں گا کب میں بیمار مدینے کا بنوں گا یا رب گر تیرے پیارے کا جلوہ نہ رہا پہ گر تیرے پیارے کا جلوہ نہ رہا پیش نظر سختیاں نظر آ کی کیوں کر میں سہوں گا سختیاں نظر آ کی کیوں کر میں سہوں گا یا رب. وقت وہ چاہتا ہے ناظرین کہ آج کے پروگرام کا آخری کلام شامل کیا جائے, اور جیسا کہ ہمیشہ ہی آر وائی کیو ٹی وی اپنے وعدے کو وفا کرنے پر یقین رکھتا ہے, تو ذوق نعت کا ایک وعدہ یہ بھی ہے کہ پروگرام کا آخری کلام
आप बजरिया ई मेल या ख़त जो फरमाइश होगी उसकी सूरत में पेश किया जाएगा। तो आज जो हम आखिरी कलाम शामिल करेंगे उसके लिए हमने एक ई मेल सेलेक्ट की है, ये कैनेडा से असफर साहब ने लिखी है। आइए पढ़ते हैं और आपको भी बताते हैं नाज़रीन कि आप क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ARYQTV पर यह पहली मरतबा ई मेल कर रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये ई मेल ज़रूर शामिल की जाएगी। ARYQTV के तमाम प्रोग्राम्स बेहद खूबसूरत हैं, चाहे वो कुरान के हवाले से हो, नात के हवाले से हो। मुझे बहुत खुशी होती है कि इतनी दूर बैठे भी हम अपने दीन से नज़दीक हैं। और यकीन मानिए, आप दुनिया में कहीं भी बसते हो, अगर आपके दिल में ईमान है तो अपने घर को, अपने घर वालों को आप ये तोहफ़ा दे सकते हैं ईमान का, और एक अच्छा माहौल दे सकते हैं। बहुत ख़ास बात आपने यहाँ बयान की है। कहते हैं कि मुझे तमाम नाते बहुत पसंद हैं, लेकिन महमूदुल हसन अशरफी साहब ने जब से तौबा कबूल हो पढ़ी है तो जब भी मुझे तौबा करनी हो, अल्लाह को याद करना हो, आँखों में आंसू लाने हो, तो ये कलाम मैं ज़रूर सुनता हूँ और ये मेरी रूह तक उतर जाता है। बहुत जज्बात के साथ अदा किया गया है, इसको ज़रूर प्रोग्राम का हिस्सा बनाइएगा। और मेरी जानिब से सलाम और मुबारकबाद ज़रूर अर्ज कीजिएगा महमूदुल हसन अशरफी भाई को कि वो मेरे पसंदीदा हैं। और आप सबको बहुत सारी दुआएं। बेहद शुक्रिया असफर भाई, बहुत खूबसूरत आपके कलमात। और यकीनन हक यही है कि ईमान वाले वही हैं कि जिनको देखकर अल्लाह की याद आ जाए, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये तोहफ़ा हमें अता फरमा दे कि हम वो ईमान की दौलत अपने दिलों में बसाए रखें। तो हमारा सिर्फ ज़ाहिर ही खूबसूरत नहीं होगा, बातिन भी खूबसूरत होगा। जो हमारे पास आएगा नेकी की दावत लेकर जाएगा बिना बोले भी। और अल्लाह पाक आपको कामयाबी अता फरमाए जहाँ आप मौजूद, अपने घर वालों की यूँ ही तरबियत करें। आपकी जो फरमाइश है वो शामिल करेंगे प्रोग्राम का आखिरी कलाम जनाब महमूदुल हसन अशरफी साहब की प्यारी आवाज़ में। यही मुनाजात जो बहुत मशहूर हुई, आपको बेहद पसंद। तौबा कबूल हो मेरी तौबा, दिल फिगार तौबा कबूल हो, सरताप इनके सार हूँ तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी तौबा कबूल हो। गुजरी तमाम उम्र मेरी लहौलाद में, नेकी नहीं है कोई अमल की किताब में, सालेह अमल भी कोई नहीं सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से करम की इल्तिजा करना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकारते रहना, आँखों का आंसू से तर हो जाना, दिल का मायूस हो जाना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करम उसकी रहमत से कभी मायूस ना होना, अपने गुनाहों पर नाला होना, यकीनन ये सब कुछ हम किया करते हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कितना करम फरमाता है नाज़रीन कि हमें बार बार मौक़ा अता फरमाता है
ایسے ایام، ایسے دنوں، ایسے مہینوں کی صورت میں جو اللہ کو بے حد پسند ہے، ہمیں موقع ملتا ہے کہ ہم جو گناہ کرتے چلے آ رہے ہیں اس کی معافی مانگ لیں. شب برات ان میں سے ایک دن ہے. اللہ پاک سے دعا کہ مجھ سمیت تمام عالم کے مسلمانوں پر اللہ کا کرم ہو اور اللہ پاک ہم سب کو جہنم سے آزاد فرمائے، ہمیں ہمارے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین، شب برات کی آمد آمد ہے، کوشش کیجئے زیادہ سے زیادہ اس شب کے بارے میں جانیں، اس کے فضائل کے بارے میں سمجھیں اور اس کی برکات سے نہ صرف آگاہ ہوں بلکہ ان کو حاصل کرنے کی جستجو کیجئے، کیونکہ وہ بھی تو کتنے بدقسمت ہیں کہ جن کو یہ شب ملے، میسر آ جائے مگر اس کا حق ادا نہ کر سکے. ناظرین، اسی کے ساتھ وقت ہوا جاتا ہے آپ سے اجازت لینے کا. آپ کی فیڈ بیک ہم تک پہنچا کرتی ہے بذریعہ لیٹر. ایڈریس ہے انچارج پروگرام ڈائریکٹر ذوق نعت، D120 سائٹ کراچی. آپ ای میل کرتے ہیں zauqenaat@arykyutv.tv پر. اور پروگرام اگر مس کر دیا ہے اور دیکھنا چاہتے ہیں تو کیو ٹی وی کی آفیشیل ویب سائٹ پہ جوائن کر سکتے ہیں، فیڈ بیک بھی دے سکتے ہیں www.arykyutv.tv. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنی میزبان یسرا خان کو دیجیے گا اجازت. دعا میں یاد رکھیے گا، انہی جذبات اور انہی کلمات پر ہمیشہ کی طرح اختتام کر رہی ہوں. فکر کو تازگی، احساس کو رانائی دے، فکر کو تازگی، احساس کو رانائی دے، نعت کا ذوق جو بخشا ہے تو گویائی دے. فی امان اللہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان